الحمد لله الذي وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال وعذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون محترم ناظرين بهنو اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ صورت آراف کی آیت ایک سو چھپن میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں بنی اسرائیل علیہ السلام کی قوم میں سے چند لوگ جو پہاڑ پہ گئے تھے کہ ہم اللہ کو دیکھیں جب وہ اللہ کی تجلی کے متحمل نہ ہوئے تو پھر ان میں سے جو نیک لوگ تھے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یوں مخاطب ہو کہ اے اللہ ہماری دنیا آخرت کو اچھا کر دے اور ہم ہدایت کی طرف پلٹتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا عذاب اب میں جسے چاہوں گا اسے پہنچے گا لیکن میری رحمت بڑی وسیع ہے اور رحمتی بس یاتق یہ ہمارا موضوع ہے مگر یہ میری رحمت میں نے اس کے لیے لکھی ہے کہ جو تقوی شعار ہیں جو زکوٰۃ دیتے ہیں اور جو ہماری باتوں پر یقین رکھتے ہیں تو محترم ناظرین یہ مہینہ ماہ رمضان ہے تقوی اور وغفرت کے حصول کا مہینہ ہے محترم ناظرین بہنوں اور بھائیوں ترمدی شریف میں ایک حدیث قدسی ہے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے یوں مخاطب ہوتا ہے اے آدم کے بیٹے اگر تو مجھ سے دعا کرے گا اور مجھ سے ہی امید رکھے گا تو مجھے کون پوچھنے والا ہے میں تجھے معاف کر دوں گا اے آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا ابالي اے آدم کے بیٹے اگر تیرے گناہ آسمانوں کی بلندیوں کو چھو جائیں اور تو پھر مجھ سے استغفار کرے معافی مانگ لے تو مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے میں تجھے معاف کر دوں گا اور تیسری مرتبہ اللہ تعالی آدم کے بیٹے کو مخاطب کر کے کہتے ہیں یبن آدم انکا لو اتیتنی بخراب الارض خطایا کہ اے آدم کے بیٹے اگر تو زمین کے بہت جتنے بھی اپنے گناہ لے کے میرے پاس آ جائے شرط یہ ہے ثم لقیتانی لا تشریک بی شیئا کہ تیری میری ملاقات اس حالت میں ہو کہ تو نے میرے ساتھ شرک کا ارتکاب نہ کیا ہو لَأَتَيْتُكَ بِقْرَا بِهَا مَغْفِرَا یعنی میں تجھے زمین بھر کے مغفرت انایت کر دوں گا تو محترم ناظرین اس میں چار باتیں ہیں اللہ سے دعا کرے انسان اللہ سے امید رکھے انسان اللہ کے ساتھ شرک نہ کرے اور چوتھی بات پھر جب انسان اللہ سے معافی مانگتا ہے تو اللہ تبارک کا تعالی اس کو معاف کر دیتے ہیں یہاں تک کہ انسان جب اللہ کے حضور پیش ہوگا انسان فوت ہو جائے گا تو بھی انسان کے دیگر گناہوں سے اللہ تبارک کا تعالی درگزر فرمانے پہ قادر ہیں اگر انسان نے اللہ کے ساتھ اکبر القبائر شرک کا انتقاب نہیں کیا ہوگا یہ شرک کیا ہے سلام فرماتے ہیں صحابہ موجود ہیں آئے میرے صحابہ کہ جن باتوں کا مجھے تم میں سب سے زیادہ ڈر ہے آئے میرے صحابہ جس بات کا مجھے تم میں سب سے زیادہ ڈر ہے ہے وہ شرک ایک نے پوچھ لیا کہ ماں شرک السبر کہ یہ شرک اصغر کیا ہے تو آپ فرمانے لگے ارمیا یہ دکھلاوا ہے میرے محترم ناظرین بہنوں اور بھائیوں یہ جو دکھلاوا ہے یہ بھی شرک اصغر ہے یہ جو دکھلاوا ہے یہ بھی شرک کی ایک نو ہے جس کو نبی علیہ السلام نے شرک اصغر کہا جب اللہ الناس کہ جب اللہ تبارک و تعالی یہاں لوگوں کو جزا دی جائے جا رہی ہوگی تو اس وقت اللہ تعالی ایسے لوگوں سے مخاطب ہوں گے فرمائیں گے اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء کہ جاؤ ان لوگوں کے پاس کہ جن کو دکھانے کے لیے تم یہ کام کرتے تھے اور دیکھو کہ کیا وہ لوگ تمہیں جزا دے سکتے ہیں محترم ناظرین ہم بھی غور کریں کہ ایسا تو نہیں کہ ہم نے اپنی تجوریاں ایسے دیکھا آمار سے بھری ہو کہ جن میں دکھلاوا ہی دکھلاوا ہو حالانکہ جب دکھلاوے کی بات ہے تو سب سے اولین حق اللہ کا ہے کہ انسان اللہ کو دکھا کے کام کرے جب انسان اللہ کو دکھا کے کام کرتا ہے تو اسی کو فی سبیل اللہ کہتے ہیں اسی کو لیمر آزاد اللہ کہتے ہیں تو پھر انسان مخلوق سے خواہ مخواہ کی توقع وابستہ نہیں کرتا صاحب زہر ہے کہ انسان کو لالچ ہوتا ہے مخلوق خدا میں وہ, وہ اپنا نام چاہتا ہے یا مخلوق سے کوئی بدلہ چاہتا ہے جو اس کی نیت میں پوشیدہ ہوتا ہے اسی لیے یہ شرک اثر ہے کہ یہ بات نیت میں پوشیدہ ہوتی ہے سامنے والے انسان کو معلوم نہیں ہے کہ بندہ یہ جو بھلائی کر رہا ہے یہ کس مقصد کے لیے کر رہا ہے۔ جیسے حدیث جبریل ہے بڑی حدیث ہے جس میں جبریل علیہ السلام صحابہ کی مجلس میں ایک انسان کے روپ میں آئے اور تو پوچھا کہ احسان کیا ہے فرمایا کہ انت عبد الله کانک کا تراہو تو اس طرح کوئی بھی اچھا کام کرو کہ تم اسے دیکھ رہے ہو۔ فالم دکون تراہو انه یراک اگر تم نہیں دیکھ رہے وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے۔, ہے بہت ناظرین یہ احسان ہے کوئی بھی نیک کام کیا جائے چاہے وہ عبادت ہو چاہے بندوں کے ساتھ معاملات ہوں اس میں اس بات کا غلبہ رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دیکھ رہا ہے جب انسان کے اوپر یہ کفیت غالب ہوتی ہے تو اس کے کردار کی صلاح ہو جاتی ہے اور اس طرح انسان بہت سارے معاشرتی مفاسد سے بچ سکتا ہے معاشرہ جو ہے وہ ایک امن گاہ بن سکتا ہے معاشرہ جو ہے معاشرے کی اصلاح ہو سکتی ہے معاشرے میں امن آ سکتا ہے معاشرہ ایک بگاڑ سے بچ سکتا ہے کیونکہ جو ریا ہے اس کی وجہ سے بگاڑ آتا ہے کیونکہ انسان ریا کرتا ہے اس, اس لیے اس کے اندر لالچ ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا دل و دماغ سے لالچ کو اکھاڑ کے باہر پھینکنا چاہتے ہیں اس کی نیتوں کو صاف کر دینا چاہتے ہیں اب شرک اصغر کیا ہے شرک اکبر کیا ہے ان شاء اللہ اس پہ بات ہوگی کیونکہ شرک توحید کی ضد ہے اور شرک اکبر القبائر ہے انسان شرک کی حالت میں نہیں مرتا تو اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ ان اللہ علیہ پھر معیوش ربی ویا ما, ما دون نظاری لمن یشاء اللہ تعالیٰ شرک کو معافی کریں گے اور اسی کی وجہ سے باقی گناہوں سے بھی درگزارتی فرمائیں گے مگر اگر انسان شرک کا مرتکب نہیں ہے وہ فوت بھی ہو جاتا ہے تو مرنے کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالی کی رحمت وسیع رحمت واسیط کل شعیع اس کی وسعت جو ہے دنیا و آخرت میں اللہ کی مخلوق پر چھائی شرطے کے انسان شرک کا مرتکب نہ ہو اور شرک اثر کی کون کون سی صورتیں ہیں شرک اکبر کیا ہے انشاءاللہ اس پر آئندہ بات ہوتی رہے گی آخر میں مختلف ناظرین بہنوں اور بھائیوں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نبی السلط والسلام نے ہمیں کیا نسخہ بتایا کیا تعلیم دی وہ کون سی دعا ہے کہ جس کو کرنے سے انسان پتا ہو کہ وہ شرک مرتکب ہو رہا ہے یا اس کے علم میں نہیں ہوتا وہ شرک مرتکب ہو رہا ہے تو انسان دونوں صورتوں میں بچ سکتا ہے فرمایا کہ اشر کفی کو مقفا میں نبی بن نمل لوگوں جیسے چونٹی کی رفتار ہوتی ہے شرک ایسے تم میں داخل ہو سکتا ہے بس عدال کا میں تمہیں ایک ایسی بات نہ بتاؤں اذا فالتا ہوں اگر تم اس پر عمل کر لو اظہب کا صغار رشیر کی وکیبہ رہو تو اللہ تبارک و مطالعہ تم سے چھوٹا شرک ہو چاہے بڑا شرک ہو ہر قسم کے شرک کو تم سے دور کر دیں گے اس کی نوسط سے تم بچ جاؤ گے تو آپ نے فرمایا تھا خول اللہ شریقہ بھی لما لا اعلم یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ میں تیرے ساتھ شرک کر رہا ہوں اور مجھے علم ہو اور میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں کہ میں شرک کا مرتکب ہو رہا ہوں اور مجھے پتہ بھی نہ ہو محترم ناظرین بہنوں اور بھائیوں آپ کا میزبان اس درخواست کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہے آئندہ کے لیے کہ آپ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر فرمائیں اس طرح کی اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب فرما لیں اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو کمنٹ فرمائیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین